अस्सलाम वालेकुम अहबाब, उम्मीद है आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे। अहबाब, आज एक बड़ा ज़रूरी और अहम मरला जो होता है हमारी ज़िंदगी के अंदर, शादी के बाद जब बच्चे अल्लाह अल्लाह पाक देता है साहिब औलाद हो जाते हैं, उसके बाद एक बड़ा ज़रूरी जो है मौका आता है, वो है कि बच्चों की रजिस्ट्रेशन, यानी कि उनकी पैदाइश की रजिस्ट्रेशन जो है वो हमें अपनी म्यूनसिपल कमेटी में, टाउन कमेटी में या जो मुतलका दफ्तर है वहाँ पे करवानी होती है। तो अक्सर जो है ये देखा गया है कि हमें याद नहीं रहता या वक्त नहीं मिलता या बहुत सारे अब आपको पता ही नहीं होता कि जो है इसका इंदराज कराना कितना ज़रूरी है। बिलख़ुसूस 2018 के बाद जो है नादरा के कवानीन के मुताबिक अगर आपने बे फ़ार्म बनवाना है तो उसके लिए आपका उस जो है यानी पैदाइश का इंदराज हुआ होना जो है ना मुतलका दफ्तर के अंदर वो होना बहुत ज़रूरी है। तो जब से ये ज़रूरी हो गया है उसके बाद ये बड़ा एक अहम मरला जो है ना इसके अंदर ये आता है कि लेट इंदराज जो है उसके लिए क्या किया जाए। देखें, उस 3 महीने तक जो है ना आप उस अपने बच्चे का इंदराज करवा सकते हैं उसकी पैदाइश के बाद, उसमें कोई लेट इंदराज का चक्कर नहीं है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा देर हो गई है, लेट हो गया है, साल 2 साल 3 साल 4 साल हो गए हैं, तो वो उसके अंदर फिर आपको लेट इंदराज की जो है ना एक प्रोसेस है वो करना पड़ता है। उसके बगैर जो है ना वो आपका जो कानूनी तरीक़ाकार है, गैर कानूनी तरीक़ाकार भी शायद कुछ हो, उसका मैं उसके बारे में तो हम बात ही नहीं करेंगे ना, वो हमारा मौजू है। जो कानूनी तरीक़ाकार है ना उसको मैं चंद चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूँ। लेकिन ये इंदरा बात हो रही है 7 साल की उम्र तक के बच्चे के उसका लेट इंदराज करवाने की। लेकिन अगर बच्चे या बच्ची की उम्र जो है वो 7 साल हो चुकी है, उसका फिर बड़ा मुश्किल प्रोसेस है। वो फिर जो है वो आपको अदालत में जाना पड़ता है, वहाँ पे अपनी दरख्वास्त केस वग़ैरह दायर करना पड़ता है, वो प्रोसेस चलता है, उसमें महीना लगे, 2 महीने लगे, 6 महीने लगे, वो एक प्रोसेस है। उसके बाद जाके जो है ना उसका इंदराज होगा। लेकिन इससे कम उम्र का जो बच्चा है उसका इंदराज के लिए क्या कुछ करना होता है या मैंने इंदराज करवाया तो मुझे क्या कुछ करना पड़ा, वो मैं उसका थोड़ा-सा जो है ना खुलासा आपके सामने रखना चाहता हूँ। इसलिए कि ताकि अगर आप एक तो ये आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि जिन बच्चों की अभी उम्रें 7 साल से कम हैं, तो बराए मेहरबानी जो है उनका इंदराज ज़रूर करवा लें। तो उसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ करनी पड़ेगी ताकि थोड़ी-सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इसे शेयर कर दूँ, आपको सहूलत हो, तो नेक्स्ट जो है वो आप जब आप ये काम करना चाहें, तो आपको किसी किस्म की परेशानी ना हो, सीधा-सीधा आप उसमें जाकर ना आप अपना काम कर लें। तो अपने शहर कैदाबाद के हवाले से मैं बात करूँ तो वैसे तो जो है जो हमारे बड़े मशहूर हैं स्टाम्प फ़रोश अंकल रफ़ीक साहब हैं, घड़ी साज़ मशहूर हैं, उनके पास चले जाएँ, वो आपको फ़ाइल तैयार कर देते हैं। ग़ालिबन ₹450 के अंदर वो आपको मुकम्मल फ़ाइल तैयार करके देते हैं, उसके अंदर सारा कुछ बनता है। या फिर ये है कि आप जैसे वहाँ हमारी ये जो अदालतें बनी हुई हैं, वहाँ पे भी 3-4 बंदे स्टाम्प फ़रोश जो बैठे हैं, वो भी फ़ाइल बना के देते हैं। आप उनके पास चले जाएँ, जाके फ़ाइल बन जाती है। लेकिन डॉक्यूमेंट्स जो है ना वो आपके पास क्या-क्या होने चाहिए, उस हवाले से मैं आपको ये अर्ज़ कर दूँ कि एक तो जो आपका बच्चा या बच्ची है उसकी आपके पास जो है ना 3 तस्वीरें होनी चाहिए। वो जो है उसमें 2 तस्वीरें जो है ना उसके आपने फ़ाइल के ऊपर लगानी है। फिर आपके अपने शनाख्ती कार्ड की कापी होनी चाहिए, अपनी ज़ौजा की शनाख्ती कार्ड की कापी होनी चाहिए। अगर कोई बे-फ़ार्म पहले से बना हुआ है तो वो एहतियातन साथ रख लें, उससे जो है ना रहनुमाई मिल जाती है। तो ये डॉक्यूमेंट जाके वहाँ आप जो है ना जाएँगे, उनको कहें कि जी हमें फ़ाइल बना के दें। लेकिन थोड़ा-सा इसके अंदर आपको भी पता होना चाहिए कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगने हैं। 6-7 सफ़े होते हैं। इसमें एक होता है कि ये एडमिनिस्ट्रेटर साहब जो हैं म्युनिसिपल कमेटी के, उनके नाम जो है ना एप्लीकेशन होती है उसकी तरफ से, वालिद की तरफ से, कि वो कहता है जी कि मैं किसी वजह से जो है लेट इंदराज हो गया है, तो बराए मेहरबानी ये इंदराज का प्रोसेस करवाया जाए। एक ये इसके अंदर एप्लीकेशन लगती है। फिर इसके बाद जो है एक फॉर्म मिलता है जिसके अंदर बच्चे की डिटेल होती है, बच्चे का नाम उसके अंदर आ गया, वालिद का नाम आ गया, फिर आपका आईडी कार्ड होगा, जो वालदा है उसका नाम लिखा जाएगा, फिर इसमें आपका एड्रेस वगैरह होगा, ये लिखा जाएगा कि बच्चे की पैदाइश कौन से शहर में हुई है, बच्चा या किस हॉस्पिटल में हुई है, वो आप उसमें डिटेल देती हैं। उसमें ये फिर जो है वो आप ये एक फ़ार्म है जिसको फ़ार्म ए कहते हैं, उसमें आपने ये डिटेल देनी है, उसके ऊपर आपके सिग्नेचर होंगे और अगर आप सिग्नेचर नहीं है तो फिर अंगूठा लगेगा, वो ज़ाहिर सी बात है। ये चीज़ होगी। उसके बाद एक फिर जो है वो फ़ार्म होता है जिसके ऊपर जिसको आप श्योरिटी बॉन्ड कह लें या उसको आप जो है गवाह के जो है फ़ार्म कह लें, क्योंकि जब आप ये तब्दीली करवाना चाहेंगे ना तो 2 आपको गवाह ज़रूर चाहिए होंगे।
تو ان 2 گواہوں کا جو ڈیٹا آپ کے پاس شناختی کارڈ کی کاپی ہونی چاہیے، اس سے پھر آپ شناختی کارڈ نمبر لکھوا سکتے ہیں، ان کا پتہ لکھوا سکتے ہیں، پھر ان کے اوپر سائن بھی ہوں گے اور جو ہے نا وہ یعنی کہ انگوٹھے کا نشان جو ہے وہ بھی لگے گا۔ یہ ضرور ذہن میں رکھیں تاکہ یہ سارا کام آپ کر کے جائیں۔ جب وہ فائل آپ کو بنا کے دے دیں گے یہ کام آپ نے اس کے بعد کرنے ہیں، اس کو سگنیچر کرنا ہے، جہاں پہ سگنیچر ہوگا وہاں پہ آپ نے انگوٹھے بھی لگانے ہیں۔ پھر جو ہے ایک بیان حلفی اسٹامپ پیپر کے اوپر جو ہے وہ بنے گا 100 روپے کا اسٹامپ پیپر، اس کے اوپر بھی آپ یہ جو ہے نا بیان حلفی ایک خاص عبارت لکھی ہوئی ہوتی ہے، وہ آپ کسی بھی اسٹامپ فروش کے پاس جائیں گے وہ آپ کو لیٹ اندراج والا جو ہے نکال کے دے دے گا، تو اس کے اوپر بھی آپ نے جو ہے اپنے سگنیچر کرنے ہیں اور جو ہے وہ تھمب امپریشن بھی لگانا ہے۔ اس کے بعد جناب یہ 2 چیزیں ہو گئیں۔ اس کے بعد ایک اسٹامپ جو ہے لگے گا آپ کی جو ہے نا گواہان ان کی طرف سے، ایک تو آپ کا بیان حلفی لگے گا اور بیان حلفی 2 لگیں گے، آپ کے جو گواہ ہیں ان کے بھی بیان حلفی لگیں گے، انہوں نے اپنا سائن بھی کرنا ہے، اپنا پورا ایڈریس وغیرہ لکھوا کے اس کے اوپر انگوٹھے کا نشان بھی لگانا ہے۔ تو 2 یعنی کہ ایک لگے گا آپ کا بیان حلفی اسٹامپ 100 روپے کے والا، اور 2 جو ہے نا لگیں گے آپ کے جو گواہ ہیں ان کے لگیں گے۔ یہ چیز ہے، یہ چند ڈاکومنٹ ہیں، ان کو آپ نے جب یہ فائل آپ کی بن جائے گی اس کے بعد آپ نے جو ہے نا یہ فائل لے کے جانی ہے۔ جب آپ دیکھ لیں ڈاکومنٹ آپ کے پورے ہو گئے، پھر آپ جا کے جو اپنے سیکٹری صاحب ہیں ان کو جا کے ملیں، وہاں سے جو ہے نا یہ فائل آپ کو لے کے جانی ہوگی اے سی آفس کے پاس۔ اے سی آفس میں چلے جائیں، بہت آسان پروسیس ہے، وہاں تھوڑا سا ویٹ ضرور کرنا پڑ جاتا ہے چونکہ افسر لوگ مصروف تو ہوتے ہیں۔ وہاں سے آپ نے اس کو مارک کروا لینا ہے، کوشش کریں خود ہی اس کو مارک کروا لیں، اپنے بائی ہینڈ جا کے مارک کروائیں، وہ مارک کر دیں گے آپ کو سی او صاحب جو ہے نا ان کے نام۔ وہاں سے آپ لے کے جب سی او آفس میں آ جائیں، مارک کروا کے وہاں آ کے ان کو جمع کروا دیں سیکٹری صاحب کو۔ یہ پروسیس ختم نہیں ہوا، اس کے بعد اس آفس سے پھر دوبارہ یہ سی او صاحب آپ بلوائیں گے، بلوا کے جو ہے وہ آپ سے جو گواہ ہیں ان سے پوچھیں گے، اپنے سامنے گواہی لیں گے کہ ہاں جی کہ کیا واقعتاً یہی وجہ ہے جو اس کے اندر لکھ دی گئی ہے کہ یاد نہیں رہا یا بھول گئے ہیں یا کوئی اور وجہ ہے۔ تو وہ سی او صاحب اپنی تسلی کرنے کے بعد پھر یہ آفیشیلی فائل جو ہے نا وہ بائی ڈاک چلی جائے گی اے سی آفس میں۔ تو اے سی آفس میں جب جائے گی وہاں پہ جا کے اے سی صاحب جو ہے اس کو وہ اپروو کر دیں گے کہ ہاں جی ٹھیک ہے جی اس کا اندراج کر لیں۔ تو جب یہ وہاں سے اپروو ہو جائے گی پھر یہ فائل آپ کی واپس آ جائے گی دوبارہ سی او آفس کے اندر، جو آپ کے سیکٹری صاحب متعلقہ ہیں میونسپل کمیٹی کے، ٹاؤن کمیٹی کے، یا جنہوں نے اندراج کرنا ہے ان کے پاس آ جائے گی۔ پھر وہ اس کو مطابق دیکھ کے ایک خاص فیس ہے وہ آپ کو لیٹ اندراج کی فیس جو ہے وہ ادا کرنی پڑے گی، وہ کرنے کے بعد آپ کا اس کے اندر جو ہے انٹری ہو جائے گی، اور پھر جو ہے وہ آپ کو پیدائش سرٹیفکیٹ کہہ لیں، برتھ سرٹیفکیٹ کہہ لیں، وہ آپ کو مل جائے گا۔ جب یہ مل جائے گا اس کے بعد پھر جو ہے نا آپ کے لیے بے فارم بنانا آسان ہو جائے گا۔ بے فارم بنانے کا بڑا ہی آسان طریقہ کار ہے، آپ نادرا آفس میں چلے جائیں، وہاں سے آپ ٹوکن لے لیں، نادرا آفس کا جو ہے وہ بے فارم بنانے کا بڑا سمپل سا پروسیس ہے۔ لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ نے شناختی کارڈ ابھی تک اپنا جو ہے وہ میرڈ والا نہیں بنوایا، اپنا یا اپنی زوجہ کا نہیں بنوایا، تو وہ ضرور بنوا لیں، کیونکہ اس کے بغیر بھی پھر جو ہے نا وہ بے فارم نہیں بنے گا۔ اگر آپ کا بے فارم شناختی کارڈ جو ہے آپ کا میرڈ والا بنا ہوا ہے، یعنی اس کے اوپر آپ کی جو ہے شادی کا اندراج ہو چکا ہے، پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہاں آپ جائیں، بڑا آسان سا پروسیس ہے، 2-4 آپ کی وہ سوال جواب ہیں، فارم فل ہوگا، اور آپ کا جو ہے وہ کچھ ٹائم بعد جو ہے نا بے فارم آپ کو 2 دن 3 دن 4 دن جس طرح وہ ایک ان کا پروسیس ہے، وہ ایک الگ انشاءاللہ اس کے پر ہم پروگرام کریں گے۔ کیونکہ ابھی تک جو ہے نا آج کی ویڈیو کے اندر ہم نے لے کے گئے ہیں کہ جو لیٹ اندراج ہو گیا ہے وہ اس کا پروسیس میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ اب اس کے آگے جو بے فارم بنانے کا پروسیس ہے وہ انشاءاللہ میں اگلی دوسری ویڈیو کے اندر رکھوں گا۔ لیکن پھر آخر میں یہ ایک درخواست میں ضرور کر دوں کہ جن بچوں کا ابھی تک آپ نے اندراج نہیں کروایا 7 سال سے نیچے وہ ضرور کروا لیں، تاکہ جو ہے وہ بے فارم 2018 سے پہلے یہ نہیں تھا۔ 2018 سے پہلے ایک سکیم آئی تھی کہ جیسے ہی آپ جاتے ہیں وہاں پہ اپنا بے فارم آپ کا بن جایا کرتا تھا، لیکن اس کے بعد یہ نہیں بن رہا۔ تو جن بچوں کے آپ نے اندراج نہیں کروایا کروا لیں، اور تاکہ جو ہے وہ پھر آپ کو بے فارم بنانے میں سہولت ہو جائے۔ کیونکہ جب آپ کسی بھی سرکاری ادارے یا اسکول میں آپ ایڈمیشن کرواتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے جو ہے بے فارم کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے۔ گورنمنٹ کی پالیسی ہے، پرائیویٹ ادارے بھی جو ہیں وہ بھی تقریباً ڈیمانڈ کرنے لگ گئے ہیں، بعض جو ہے وہ رعایت کر دیتے ہیں کہ چلیں جی بعد میں بنوا لیجیے گا، لیکن یہ بھی ضروری کام ہے تو کام وہی بہتر ہے جو اپنے وقت پہ کر لیا جائے، لیکن اگر وقت پہ نہ ہو سکے تو بعد میں بھی کر لینا چاہیے۔ شکریہ دوستو، السلام علیکم۔